آج کا سوال، اللہ کا ذکر کرنے والے کس چیز پر غور و فکر کرتے ہیں جس کا ذکر سورہ آل عمران کے آخر میں ہے؟ آپشنز ہیں: اے، اپنی نیکیوں کے زیادہ ہونے پر، بی، لوگوں کے معاملات پر، سی، آسمان اور زمین کی تخلیق پر، ڈی، لوگوں کے گناہوں پر۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، جو لوگ پسند کرتے ہیں کہ ان کی تعریف کی جائے ان چیزوں کے لیے بھی جو انہوں نے نہیں کیا ہے، ایسے لوگوں کا آخرت میں کیا ہوگا؟ اس کا صحیح جواب ہے، اے، ان کے لیے دردناک سزا ہے۔ الحمدللہ، بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔